बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैफ़ कान कलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज की गुफ्तगू रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसी गुफ्तगू फरमाते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुफ्तगू फरमाने का अंदाज़ कैसा था। आप जब गुफ्तगू फरमाते तो आपकी आवाज़ कितनी बुलंद होती थी, और आप जब गुफ्तगू फरमाते उसका अंदाज़ क्या होता था। इसी मौजू पर जो पहली हदीस शुमाइल तिरमिज़ी के अंदर नकल की है, वो उम्मुल मोमिनीन हज़रत अम्मा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत फरमाती कि जनाब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू लोगों की तरह लगातार जल्दी जल्दी नहीं होती थी, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुफ्तगू फरमाते साफ साफ और ठहर ठहर कर जो भी आप अलैहिस्सलाम के हुजूर में बैठा होता उस गुफ्तगू को याद कर लेता। यानी ये अंदाज़ था मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुफ्तगू फरमाने का। यानी आप जब कोई वाज़ो नसीहत फरमाते, खुतबा फरमाते, वैसे सहाबा से गुफ्तगू फरमाते तो आका अलैहिस्सलाम निहायत सकून, इत्मीनान, तसल्ली, तशफ़ी और इंतहाई संजीदगी के साथ गुफ्तगू फरमाते। और सरकार की मजलिस में जितने भी सहाबा तशरीफ़ फरमा होते वो आका अलैहिस्सलाम के एक एक जुमले को अज़बर ज़ुबानी याद कर लेते। आका अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू के एक एक लफ्ज़ को हिफ़्ज़ कर लेते। तो पता चला कि जब आप लोग गुफ्तगू करें, वो वाज़ो नसीहत हो, वो तकरीर की सूरत में हो, वो बोलने की सूरत में हो, तो वो सरकार अलैहिस्सलाम की सुन्नत ये है कि मुदब्बिराना, हकीमाना, समझाने का अंदाज में और इंतहाई धीमे लहजे में और इंतहाई संजीदगी के आलम में गुफ्तगू करनी चाहिए। और इस अंदाज में सामने बैठने वाले लोग उस गुफ्तगू को समझ लें। बाज़ दफ़ा हज़रात गुफ्तगू करते हैं बड़ी तेज़ी के साथ और सुनने वाले को पता भी नहीं चलता कि क्या गुफ्तगू हुई है। तो ये नबी अलैहिस्सलाम का तरीक़ा नहीं है। दूसरी बात है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी हयात तय्यबा में तरन्नुम से कभी गुफ्तगू नहीं की। हमारे यहाँ अब रिवाज है कि जो अच्छी तरन्नुम मुकर्रर पढ़े हम उसको पसंद करते हैं। भाई नबी अलैहिस्सलाम ने तो पूरी ज़िंदगी में तरन्नुम से गुफ्तगू नहीं की। आपका अंदाज़ तो इंतहाई सादा होता था। अब दूसरी हदीस इसी मौजू पर सुन लें। अनस बिन मालिक रावी हैं कि हुजूर आका अलैहिस्सलाम अपने कलाम को 3 बार दोहराते। अब जो गुफ्तगू फरमाते हर बात को 3 बार दोहराते ताकि सुनने वाला उसको अच्छी तरह समझ ले। जो सुनने वाला है वो सरकार की गुफ्तगू अच्छी तरह समझ ले, याद कर ले। इसीलिए तो कुरान पाक में अल्लाह ने सहाबा से खिताब किया, फरमाया कि जब मेरा हबीब गुफ्तगू कर रहा होता है तो पहले तवज्जो से सुनो, क्योंकि मेरा हबीब तो गुफ्तगू इस अंदाज से कर रहा होता है कि अगर तवज्जो से कोई सुने तो उसको याद हो जाए। और इसीलिए आगे फरमाया तीसरी हदीस पाक में हज़रत इमाम हसन बिन अलीउल मुर्तज़ा कर्रमल्लाह वजहुल करीम रवायत करते हैं कि मैंने अपने मामू हिंदा बिन अबी हाला, जो कि अक्सर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ करीमाना बयान करते थे। ये वो सहाबी थे जो हर वक्त नबी अलैहिस्सलाम के औसाफ उन असहाब तक पहुँचाते जो मसरूफियात की वजह से या गज़वात की वजह से या तबलीग दीन की वजह से हर वक्त नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में मौजूद नहीं रहते थे। तो ये नबी अलैहिस्सलाम के औसाफ करीमाना बयान करते। तो इमाम हसन बिन अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनसे पूछा कि
آپ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتگو کرنے کے انداز کو بیان کریں کہ سرکار کس طرح گفتگو فرماتے تھے، تو بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اکثر غمگین اور متفکر رہتے۔ آقا علیہ السلام کو کس چیز کا غم تھا؟ صرف ایک غم، امت کا غم۔ ہر لمحے، ہر گھڑی، ہر وقت آپ اس امت کا غم، اور مفسرین نے لکھا ہے، شارحین حدیث نے اسی حدیث کی شرح میں یہ بات لکھی ہے، بالخصوص صدر الحفاظ مولانا مولوی فقیر احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کو کسی قسم کا اور کوئی فکر یا غم نہیں تھا، مگر یہ کہ ہر وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کی وجہ سے غم میں رہتے، یہ فکر رہتا کہیں یہ کسی وجہ سے ایمان سے محروم نہ ہو جائے، فتنوں میں مبتلا نہ ہو جائے، ان کی بخشش کے حوالے سے۔ آگے فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ظاہری حیات میں آرام نہیں ملا، آپ زیادہ تر خاموش رہتے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام زیادہ خاموش رہتے، بلا ضرورت گفتگو نہیں فرماتے، یعنی ضرورت جتنی گفتگو کی ضرورت ہوتی آپ اتنی گفتگو فرماتے، اور ویسے بھی خاموشی انسان کا وقار ہے، اور بلا زیادہ بولنا اور فضول بولنا انسان کے وقار کو زائل کرتا ہے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام بلا ضرورت گفتگو نہیں فرماتے، جہاں جتنی گفتگو کی ضرورت ہوتی سرکار کلام فرماتے، اور ابتدائے کلام سے انتہائے کلام تک نبی علیہ السلام اپنا پورا مبارک منہ استعمال فرماتے۔ جامع الکلمات، آپ جامع گفتگو کرتے، یعنی چند جملوں میں بہت ساری گفتگو کو سمیٹ دیتے، اور ویسے بھی سمجھانے کے لیے خطباء مقررین کے لیے یہی بات ٹھیک ہے کہ بجا کے 2-3 گھنٹے آپ اپنی تقریر و خطاب جاڑیں اور لوگ تنگ ہو جائیں، جو سامنے بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، آپ جب گفتگو فرمائیں تو کوشش کریں کہ کم وقت میں زیادہ کچھ ان کو دے دیں۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتگو انتہائی صاف ہوتی، انتہائی واضح ہوتی، اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی نعمت پر شکر ادا کرتے، کسی بھی چیز کی مذمت نہیں کرتے، کسی کھانے میں مذمت نہیں کرتے، اور فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کبھی اپنی ذات کے لیے غصہ نہیں آیا۔ ہاں، جب کسی نے اللہ کی حد کو توڑا ہے تو پھر آپ پر جلال آ جاتا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا زیادہ سے زیادہ ہنسنا یہ ہوتا کہ آپ تبسم فرماتے، دندان مبارک چمکدار اور وہ نظر آ جاتے، یعنی آپ کا زیادہ سے زیادہ ہنسنا تبسم کی صورت میں ہوتا۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر الہی میں زیادہ رہتے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اللہ نے خاصیتیں عطا فرمائی، ان میں ایک خصوصیت یہ تھی کہ آپ جامع الکلام تھے، فضول گفتگو کرنے والے نہیں تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز گفتگو حکیمانہ، مدبرانہ، سمجھانے کے اسلوب میں، اور یہ تعلیم امت کے لیے ہے کہ جب کوئی خطیب، کوئی نقیب، کوئی واعظ و نصیحت کرنے والا جن کو واعظ و نصیحت کر رہا ہے، اس انداز میں گفتگو کرے کہ وہ ان کو سمجھ آ جانی چاہیے، نہ کہ صرف وہ اپنی گفتگو اپنے تائیں معقول رکھے۔ یہ سرکار کا طریقہ نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض دفعہ ہر بات کو 3 بار بھی دہرا دیتے تاکہ سننے والوں کو سمجھ آ جائے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی وجہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک گفتگو صحابہ اس توجہ سے سماعت کرتے کہ ان کو یاد ہو جاتی، اور پھر وہ احادیث کی صورت میں ہم تک پہنچی کہ صحابہ اکرام علیہم رضوان کو نبی علیہ السلام کا
زبان مبارک سے نکلا ہوا ایک ایک جملہ اور حضور کی گفتگو کا ایک ایک حرف اس قدر یاد تھا کہ وہ امت تک پہنچ گیا، اور کیوں نہ پہنچتا کہ شان کیا ہے، وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ۔ یہ مقام اور مرتبہ جس کو نصیب ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔